بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میرے پیاروں، اس وقت میں جمعرات کے ہیلی پیڈ پہ موجود ہوں، جہاں پہ ہیلی کاپٹر حج کے دنوں میں رہتا ہے حاجیوں کی ایمرجنسی کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے۔ اور یہ میں منا کے خوبصورت پہاڑوں کا نظارہ اور وادی منا کے خیموں کے تھوڑے سے نظارے لے کے آپ کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ یہ خیمے وہ ہیں جہاں پہ حاجی لوگ حج کے وقت جو ہے نا 4 سے 5 دن قیام کرتے ہیں، اور یہاں سے پھر 1 دن پہلے آتے ہیں اور عرفات جاتے ہیں، عرفات کے بعد پھر 3 دن یا 4 دن رہتے ہیں ادھر اور شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں۔ یہ وادی بالکل جمرات کے ساتھ اٹیچ کرتی ہے جہاں پہ شیطان ہے، اور یہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ سفید کلر کے جو خیمے ہیں بڑے بڑے، یہ ان کے نیچے شیطان ہے جس کو حاجی لوگ کنکریاں مارتے ہیں۔ یہ آخری ٹاپ پہ جو ہے نا، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے گراؤنڈ فلور سے لے کے اوپر تک کا میں سارا آپ کو دکھا رہا ہوں، گراؤنڈ، فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ اور اس کے بعد فورتھ فلور۔ اور یہ فورتھ فلور ہے جو لنک کرتا ہے اسٹیشن کے ساتھ، جو ٹرین چلتی ہے سیدھی جاتی ہے ادھر عرفات، عرفات سے منا اور جمعرات چلتی ہے۔ اور یہ سامنے جو ہیما آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ سفید کلر کا ایک ہی یہ ٹرین کا اسٹیشن ہے۔ اور یہ آپ کو جو سامنے ٹنل نظر آ رہی ہے، سرنگیں نظر آ رہی ہیں پہاڑوں کو، یہ سرنگیں پہاڑوں کو چیرتے ہوئے دوسری سائڈ پہ نکلتی ہیں۔ دوسری سائڈ پہ سلاڈر ہاؤس ہے، ذبحانہ، جہاں پہ حاجی لوگوں کی قربانیاں ہوتی ہیں، حاجی لوگ جو جانور قربان کرتے ہیں اسے وہاں پہ قربان کیا جاتا ہے۔ اور یہ منا کا بہت خوبصورت نظارہ ہے، ٹاپ فلور سے میں نے اپنے ویورز کے لیے لیا ہے، اپنے ناظرین کے لیے لیا ہے، کہ تاکہ اوپر سے بالکل پورا ہر چیز واضح طور پہ پہاڑوں کا نظارہ اور اس کا نظارہ دکھایا جا سکے وادی کا۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی ادھر بلائے اور اس کا لائیو نظارے اللہ پاک آپ کو دکھائے۔ اور اس کے بعد یہ جو ہے نا آپ کو میں دکھانے لگا ہوں، یہ اسٹیشن ہے، اسٹیشن زوم کر کے آپ کو میں دکھاؤں گا۔ اور بہت سے لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ یار اسٹیشن کیسے جانا ہے، کدھر سے، ہمیں معلوم نہیں۔ تو یہ اسٹیشن جو ہے نا برج فور، جو ٹاپ فلور پہ شیطان ہے نا، ادھر سے لگتا ہے اور یہ اس کا رستہ ہے۔ جو ٹاپ فلور پہ شیطان ہے اس کے ساتھ ہی برج، جہاں پہ کنکریاں ہم لوگ مار کے واپسی کو جاتے ہیں، وہاں سے آگے نیچے برج اترتا ہے، برج اترتے ہی یہ ساتھ کو اوپر کو سیڑھیاں لگی ہوئی ہیں جو سیدھی جا کے اسٹیشن میں جاتی ہیں۔ باقی وادی کے خوبصورت دلکش دوسرے نظارے انشاءاللہ آپ کو دوسری ویڈیو میں دکھاتے ہیں۔ تب تک کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے دوسری ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔